نظام گردش دوراں بدلنے والا ہے، شباب کفر و ضلالت کا ڈھلنے والا ہے، شباب کفر و سیاہی ڈوب رہی ہے، اب اس کی آمد پر سیاہی ڈوب رہی ہے، اب اس کی آمد پر سحر قریب ہے، سورج نکلنے والا ہے، سحر قریب ہے، سیاہی ڈوب رہی ہے، اب اس کی آمد پر سحر قریب ہے، سورج نکلنے والا ہے، نظام گردش نعرہ صلی اللہ علیہ وسلم میدانی بھائی کا حکم ہے سلام کا ایک مطلب چند اشعار نو ہے کہ پیش اللہ سماعت فرمائیں بلند ترین صلوات بھیجا مزاد بہت دے قبر اصغر کی بنانے میں بہت دیر لگی، شہ کو ایک چاند چھپا شہن ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا ٹکڑے چنتے ہوئے قاسم کے کہاں مام لانے، ٹکڑے چنتے کہاں مام لانے،
इस कदर प्यास से सूखा बहुत देर।